سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم. پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل 5 کے پہلے ہی میچ میں ہمیں ایسا شاندار ٹیلنٹ نظر آیا اور جس نے دیگر شائقین کو بھی حیرت اور خوشی میں مبتلا کر دیا ہے. ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کی نوٹیفکیشن فوراً آپ کو ملتی رہے. پاکستان سپر لیگ کے پہلے میچ میں ہی اسلام آباد یونائٹیڈ کی جانب سے ایسا ٹیلنٹ سامنے آیا جس نے پہلے ہی میچ میں شین واٹسن جیسے بلے باز کو حیران کیا, جبکہ احمد شہزاد بھی ان کی خطرناک گیندوں کو سمجھ نہ سکے. کئی بار گیندیں وکٹ کے قریب انتہائی قریب سے گزرتی رہی. شائقین کرکٹ انہیں وسیم اکرم کی کاپی قرار دینے لگے. اسلام آباد یونائٹیڈ کی جانب سے عاکف جاوید نے اپنا پہلا اوور اور اننگز کا دوسرا اوور کروایا تو کئی بار کوئٹہ کے شائقین کے سانس رک سی گئی اور انہیں پہلے ہی اوور میں انتہائی شاندار بولنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے صرف 5 رنز دیے, مگر اس دوران انہوں نے انتہائی سوئنگ گیندیں بھی کروائی جو وکٹوں کے قریب سے گزرتی رہی اور دیکھتے ہی دیکھتے شین واٹسن بھی عاکف جاوید کو ہٹ مارنے سے قاصر رہے. اور جب عاکف جاوید اپنے دوسرے اوور کے لیے آئے تو دوسرے اوور میں بھی انتہائی عمدہ بولنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے عاکف جاوید نے احمد شہزاد کو پریشانی میں مبتلا کیا اور اس دوران احمد شہزاد نے عاکف جاوید کی اہم گیند پر شاٹ مارتے ہوئے محمد موسیٰ کو کیچ دے بیٹھے, مگر بدقسمتی سے وہ تام نہ سکے اور عاکف جاوید وکٹ سے محروم رہے. مگر بعد میں انہوں نے شین واٹسن کو دوبارہ پریشان کیا اور اس دوران اپنے ہی گیند پر شین واٹسن کو رن آؤٹ بھی کیا. اگر آپ نے عاکف جاوید کی بولنگ دیکھی ہے تو ذرا کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں, کیونکہ انہوں نے اپنے پہلے ہی میچ میں اتنی بہترین بولنگ کی تو آنے والے دیگر میچوں میں اس سے بھی بہتر بولنگ کا مظاہرہ کریں گے. عاکف جاوید کی اگر بولنگ کی بات کریں تو انہوں نے 4 اوورز میں 21 رن دے کر 1 وکٹ حاصل کی, مگر اس دوران انتہائی سوئنگنگ بولنگ ہمیں دیکھنے کو ملی. تو دوست یہ تھی پاکستان سپر لیگ میں عاکف جاوید کے شاندار بولنگ کے حوالے سے کچھ اپ ڈیٹ. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اس اپ ڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیں.